سیون ممبر ججمنٹ ہے اور جی اپنا شو مو تو ہے نمبر 4 of 2010 ریپورٹڈ ہے سر اے دو سیون ممبر ججمنٹ 2012 سپریم کورٹ پیج 553 اتے اچھا جی ٹھیک ہے نا جی میں دیکھ رہا جڑا بھی وکیل تالا کر رہے ہیں ذرا دیکھ رہے نا ججمنٹ جی وہ ضرور دیکھ رہے نا سیون ممبر ججمنٹ ہے اور جی اپنا شو مو تو ہے نمبر 4 of 2010 ریپورٹڈ ہے سر اے دو سیون ممبر ججمنٹ 2012 سپریم کورٹ پیج 553 اتے اچھا جی ٹھیک ہے نا جی میں دیکھ رہا جڑا بھی وکیل تالا کر رہے ہیں ذرا دیکھ رہے نا